बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद मोहसिन रज़ा। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। मैं उम्मीद करता हूं आप खैरियत से होंगे और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़-ओ अमान में रखे। हाज़रीन, इमरान खान साहब को कोई खुदाई मदद इस वक्त आप पहुंची है कि जितने भी मामलात हैं, जो सियासी सिनेरियो बना हुआ है, अब सारी की सारी सिचुएशंस, हालात और मामलात जो है वो उनके हक़ में चले जा रहे हैं। इसी दौरान इमरान खान साहब ने सियासत के मैदान में एक ऐसा सियासी शॉट खेला है कि जिसको देखकर जितनी भी सियासत के बड़े बड़े खिलाड़ी हैं वो दंग रह गए हैं। आप यूँ कह लें कि सियासत के मैदान में इमरान खान ने इस वक्त सबसे बड़ा और सबसे लंबा छक्का मार दिया। अब सियासत के मैदान की जब बात की जा रही है तो यकीनन इसमें फिर सियासत में जिसकी इन्वॉल्वमेंट है, ये सब के लिए एक बड़ा शॉट है जो इमरान खान साहब इस वक्त खेल दिए। ये है भी इतना मज़ेदार, इतना शॉट अच्छा है कि किसी भी लीडर की पिछली जो तारीख़ है, पाकिस्तान की जो पॉलिटिकल हिस्ट्री है, उसमें कोई ऐसी एग्जाम्पल नहीं मिलती कि सियासी लीडर जो है आपका की क़यादत जो है वो जेल में बंद है और कारकुनान उनसे मिलने तक की भी उनको रसाई भी नहीं है और वो खुद मारे मारे फिर रहे हैं, छुप रहे हैं इधर उधर। इस सिचुएशन के अंदर भी एक ऐसी पॉलिटिकल एक्टिविटी स्टार्ट हो गई है कि जिसने पॉलिटिकल ग्राउंड के अंदर उस तहरीक को एक दफ़ा फिर एक नया जन्म दे दिया है, या एक समझ लें कि सबसे लंबा शॉट मार दिया है सियासत के मैदान में। खैर, इस पर भी हम बात करेंगे। इससे पहले हम एक चीज़ और डिस्कस करते चलें कि इस वक्त अडियाला जेल के अंदर क्या चल रहा है। अडियाला जेल में इमरान खान साहब कैद हैं, जो सियासी कैदी हैं, रियासत के कैदी हैं। रियासत ने उन पर बगावत का पर्चा कर रखा है और वो इस वक्त रियासत के बागी होने की वजह से रियासत की कैद में है, अडियाला जेल के अंदर मौजूद हैं। तो वहाँ पर क्या चल रहा है, सारी बातों को हम तफसील से बयान करेंगे। सबसे पहले अडियाला जेल के हवाले से मैं बात करता चलूँ, चूँकि थोड़ा सा शॉर्ट टॉपिक है तो इसमें मैं जल्दी 2-3 मिनट के अंदर अंदर अपनी बात वाइंड अप कर लूँगा। आपको पता चला होगा कि इमरान खान साहब के साथ अडियाला जेल में मुख्तलिफ लोगों ने मुलाकात की है। अब ये मुलाकात, एक तो उनके अपने सियासी वर्कर हैं, इनकी वकला की टीम है, उनके अपने लोग हैं जो मिल रहे हैं। इसके अलावा कुछ ऐसे इदारों के लोग भी हैं जिन्होंने इमरान खान साहब के साथ मीटिंग की है। ये मीटिंग इंतहाई सख्त किस्म के और कशीदा माहौल में हुई है और ये कोई इतनी मतलब अलग सलैक वाली मीटिंग नहीं थी। इसमें खान साहब जो हैं उन पर प्रेशर दिया गया है, दबाव डाला गया, उन्हें मजबूर किया गया है कि वो किसी भी तरीके से मुल्क छोड़ दें। अगर वो मुल्क छोड़कर चले जाते हैं तो उनकी जितनी भी सियासी कैदी हैं, जो उनके वर्कर्स हैं, उनके ऊपर जो एक अजाब आया हुआ है वो भी उठा लिया जाएगा और बाकी में उनके लिए ग्राउंड जो है वो थोड़ा सा नरम कर दिया जाएगा। अब एक बात ज़हन में रखिएगा कि जो इमरान खान साहब के मुखालिफिन हैं इस वक्त, उनके पास कोई भी एजेंडा नहीं बचा, कोई भी हरबा नहीं बचा, कोई भी मंसूबा नहीं बचा। सारी की सारी हिकमत अमलियाँ उनकी जो है वो फेल हो चुकी हैं। अब अगर कोई उनको कामयाबी की सूरत नज़र आ रही है तो वो सिर्फ और सिर्फ एक ही है कि इमरान खान साहब किसी तरीके से मुल्क से बाहर चले जाएं। इमरान खान साहब जो है उन्हें भी पता है कि अगर मैं इस जेल से निकल कर मैं डील करके मुल्क से बाहर चला गया, मजबूर होकर मैं चला गया, तो मेरा सारे का सारा जो पॉलिटिकल नैरेटिव है, मेरे जो बयानियाँ सियासी बयानियाँ, वो तबाह बर्बाद हो जाएगा। क्योंकि उनकी तो सारी की सारी पॉलिटिक्स इसी बात पे डिपेंड करती है कि वो झुकते नहीं हैं, वो पिकते नहीं हैं, वो हारेंगे नहीं, वो ज़िद्दी हैं, वो हर तरह की कुर्बानी दे जाएंगे, उन्हें झुकाया नहीं जा सकता, मजबूर नहीं किया जा सकता। ये तो बयानिया सारा तहरीक इंसाफ का। अब अगर वो डील करके चले जाते हैं तो उनकी पॉलिटिक्स जो है वो एक दफ़ा बिल्कुल रिमूव हो जाएगी। रिमूव ना भी हुई तो वो किसी हद तक ख़त्म ज़रूर हो जाएगी। ये जो ग्राफ है वो वाला नहीं रहेगा। इसलिए इमरान खान साहब ने साफ इनकार कर दिया है कि मैं किसी भी तरह बाहर नहीं जाऊंगा, मुझे मार दो, मेरा ये वतन है, मैं इधर मरूंगा, इधर ही दफन होऊंगा, इधर ही रहूंगा, इधर ही जीऊंगा। तो एक तो ये अडियाला जेल की ताज़ा तरीन अपडेट थी। दूसरी बात कि इस वक्त हालात जो है वो इमरान खान साहब के हक़ में होना शुरू हो गए हैं। इसकी वजह ये बनी है कि पीछे 2 दिनों की जो डेवलपमेंट है, पॉलिटिकल डेवलपमेंट, मैं उस पर बात करूंगा। एक तो आपको पता चला है, बल्कि आप जानते हैं, अब तो बड़ा वायरल हो चुका है इंटरव्यू कामरान शाहिद साहब ने जो किया। इस इंटरव्यू के बाद जो कामरान शाहिद साहब ने उस्मान डार का किया, मैं कहता हूँ कि ये शायद पाकिस्तान की तारीख का पहला इंटरव्यू था जिसका कोई 70 मिनट्स के अंदर अंदर ही उसको उन्होंने ना सिर्फ तहरीक इंसाफ के वर्कर जो हैं उन्होंने इसको फेल कर दिया, फ्लॉप कर दिया, बल्कि ऐसा कम बैक किया कि वो इंटरव्यू करने वालों के अपने गले में पड़ गया। अब इस इंटरव्यू के बाद जो पीछे एक पूरे के पूरा एक माइंड सेट बैठा है, उन्होंने अपनी स्ट्रेटजी बदल ली है पूरी की पूरी। अब इससे पहले क्या होता था, इससे पहले प्रेस कॉन्फ्रेंसेज होती थी। प्रेस कॉन्फ्रेंसेज में आके जो बंदा 9 मई के वाक़यात और जो बंदा मौजूदा हालात और इमरान खान साहब की तहरीक से, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से अलहदगी का इजहार करता था और वो ये कहता था कि मेरा आज के बाद खान साहब से कोई ताल्लुक़ नहीं और खान साहब पाकिस्तान के बागी हैं, मुजरिम हैं, 9 मई के वाक़यात की मजम्मत करता था, वो सारे के सारे
پاک صاف پاکیزہ ہو جاتے تھے، واشنگ مشین میں سے گزر جاتے تھے اور وہ بالکل عیاشی کرتے تھے، موجے مارتے تھے، پھر وہ جیسے مرضی چاہیں جئیں جدھر جائیں، ان کو کوئی مسئلہ نہیں ہوتا تھا۔ اس کے بعد پھر ایک نئی اسٹریٹجی اپنائی گئی۔ اب جب پتہ چل گیا کہ یار یہ پریس کانفرنسز جو ہیں یہ تو ہمارے لیے اب میمز بنتی جا رہی ہیں، مذاق بن گیا ہے، تو اب انہوں نے کہا کہ چلیے اس کو تھوڑا سا اب موڈیفائی کرتے ہیں اور ایک نئی چیز لے کے آتے ہیں۔ وہ نئی چیز انٹرویو لے کے آئے۔ اب انٹرویو میں اتنی خامیاں تھیں، اتنی وہ چونکہ اسکرپٹڈ، تو اب ہر بندہ کہہ رہا ہے اسکرپٹڈ ہے تو میں بھی اسکرپٹڈ ہی اسے کہوں گا، تو اتنی زیادہ اس میں خامیاں تھیں، اتنی زیادہ اس میں جھول تھی، تو ایک ایک چیز پکڑی گئی اور وہ پکڑ کے کوئی 70 منٹس کے اندر اندر، یعنی 1 گھنٹہ سوا گھنٹے کے اندر اندر ہی اس کو وہ تہس نہس کی سوشل میڈیا پر پاکستانی قوم نے اور تحریک انصاف کے ورکرز نے، کہ میرا خیال ہے اب انٹرویو کرنے والا کامران شاید اس وقت ہمارے لیے قابل احترام ہے، بڑے ہیں وہ اس وقت منہ چھپائے پھر رہے ہیں کہ میں نے یہ کیا چول مار دیا۔ اس کا اتنا بیڈ امپیکٹ ہوا ان کے اوپر، کرنے والوں پر، کروانے والوں کے پر بھی، کہ اس کے بعد صداقت عباسی صاحب کا انٹرویو جو ریکارڈڈ تھا، جو انہوں نے آن ایئر کرنا تھا، وہ چینل والے ڈر گئے اور انہوں نے کہا کہ بھئی ہم اس طرح یہ آن ایئر نہیں کر سکتے، پہلے یہ کورٹ میں جائیں، وہاں اپنا ایک سٹیٹمنٹ دیں، اس کے بعد آئیں تو پھر ہم انٹرویو ان کر لیں گے، ادروائز ہم یہ وہ سمجھ لیں کہ پورے کا پورا انٹرویو کر کے اس کے بعد ہمت نہیں ہوئی کہ اسے ہم آن ایئر کر کے چلا سکیں، کیونکہ پہلا جو حال ہوا تھا انہیں پتا تھا اگلا بھی ہمارا یہی حال ہونے والا ہے۔ خیر یہ ساری کی ساری چیزیں، اس کے بعد آگے مزید بھی لوگ تیار تھے جو کرنے، یہ سارا کچھ کرنے کے لیے جا رہے تھے۔ اینی وے ایک اور چیز جو تحریک انصاف کے حوالے سے کی جا رہی تھی، سٹارٹ میں جب فواد چودھری صاحب نے چھوڑا، جب پرویز خٹک صاحب نے چھوڑا، جب عامر کیانی صاحب نے چھوڑا، اسی طرح مختلف لوگ جب چھوڑ کے جا رہے تھے، تو یہ کہا جاتا تھا کہ یہ عمران خان صاحب کے بارے میں کہا جاتا تھا یہ بڑے لیڈر ہیں، بڑے ورکر ہیں، ان کے لوگ بڑے کمیٹڈ ہیں، دیکھو نواز شریف کے دور میں یہ ہوا، سزائیں بھگتی، مارا گیا، بھٹو کے دور میں لوگوں نے پھانسیاں لے لیں، خود کو جلا دیا، تو خان صاحب پر جب برا وقت آیا تو یہ لوگ چھوڑ کے جا رہے تھے۔ تو یہ چند لوگ تھے جنہوں نے چھوڑا تھا، اور ان لوگوں کے بارے میں اب پتہ بھی چلنے لگ گیا ہے کہ وہ کن کی ایما پر چھوڑ رہے تھے اور کیوں وہ آئے تھے اور کس لیے وہ آئے تھے، وہ مفاد پرست ٹولہ تھا۔ اینی وے لیکن جب دوسرے اینگل سے ہم دیکھتے ہیں تو اس میں پھر عاطف خان صاحب جیسے بھی لوگ آ جاتے ہیں، پھر اس میں مراد سعید صاحب جیسے بھی لوگ آ جاتے ہیں، پھر علی محمد خان صاحب جیسے بھی لوگ آ جاتے ہیں، پھر اس میں ایک پوری ایک لمبی لسٹ ہے، یاسمین راشد ہے، صنم جاوید ہے، مطلب خواتین میں بھی اگر آپ جائیں، مردوں میں بھی جائیں، عثمان ڈار صاحب کی والدہ کی سٹیٹمنٹ آپ دیکھ لیں، عمران خان صاحب جو عمران ریاض خان صاحب جو ورکر تو بیسیکلی نہیں ہیں لیکن وہ اس نیریٹو کو سپورٹ کرتے تھے، اس طرح کے بڑے لوگ ہیں، ایسی قربانیوں کی داستانیں پڑی ہوئی ہیں کہ یہ قربانیاں شاید اس سے پہلے تاریخ میں کسی پولیٹیکل پارٹی یا ان کے ورکرز کے حوالے سے نہیں ملتی ہیں، اس لیول پر اتنی میسو قربانیاں وہ شاید پہلے کبھی نہیں ملی ہیں۔ اگر کہیں کوئی ایگزامپل آتی ہے تو پھر وہ ثانیہ ماڈل ٹاؤن کی آتی ہے، وہ ایک تحریک ایسی موومنٹ تھی۔ اور باقی اگر ہم دیکھا جائے تو شاید پولیٹیکل ہسٹری میں پاکستان تحریک انصاف نے جو قربانیاں دی ہیں ایسی کوئی قربانی نہیں ملتی۔ تو ایک طرف اگر بھاگنے والے لوگ تھے تو دوسری طرف جن لوگوں نے سٹینڈ لیا، جن لوگوں نے اب بزرگ اگر آپ اس میں دیکھیں تو آپ دیکھیں اعظم سواتی صاحب ہیں، پرویز الہی صاحب ہیں، شاہ محمود قریشی صاحب ہیں، اس طرح اور بڑے لوگ ہیں جو اس وقت بھی جیلوں کے اندر بند ہیں، مظالم سہ رہے ہیں، لیکن وہ کسی بھی طرح ٹس سے مس ہونے کے لیے تیار نہیں۔ عمران خان صاحب خود بھی اس میں شامل ہیں۔ اس سارے سینیریو کے دوران یہ جب ساری سچویشن چل رہی تھی، یہ انٹرویو جب آ رہے تھے، جب پریشرائز کیا جا رہا تھا، جب لوگوں کو گن پوائنٹ پر جب ان سے معاملات طے کیے جا رہے تھے، جب انہیں بلیک میل کیا جا رہا تھا، جب شیریں مزاری جیسے لوگ، پھر خواتین، پھر بچیوں کو اس طرح اس تذلیل کے بعد جب یہ انٹرویو کا سلسلہ ہوا تو اب ایک نئی بات شروع ہو گئی ہے۔ اب مختلف جو پولیٹیکل ورکر ہیں، بالخصوص جو رہنما ہیں پاکستان تحریک انصاف کے، انہوں نے اب اپنے انٹرویو ایڈوانس میں جاری کر دیے ہیں۔ اب وہ ایک ویڈیو بنا رہے ہیں، ہر کوئی بندہ، اب تو خیر یہ ٹرینڈ ہی بن گیا، اب تو ہر ورکر، ہر شخص، گلی محلے تک یہ بات پہنچ چکی ہے کہ وہ بندہ آتا ہے ٹی وی پہ، وہ اپنی ایک ویڈیو بناتا ہے سیل فون میں اور اس کو اپلوڈ کر دیتا ہے، اور وہ کہتا ہے کہ میں عمران خان صاحب کے ساتھ کھڑا ہوں، میں عمران خان صاحب کا سپورٹر ہوں، فلاں ٹائم کی جو میٹنگ ہوئی تھی میں اس میں موجود تھا، جس میں حماد اظہر صاحب کی ہے یہ، جس میں مراد سعید صاحب کی بھی آ چکی ہے، اور بھی بڑے لوگ ہیں جن کی اب ویڈیوز اپلوڈ ہونا شروع ہو گئی ہیں، اور اب یہ رات سے ٹرینڈ ہی چل گیا، مختلف لوگ ویڈیوز اپلوڈ کیے جا رہے ہیں۔ تو اس نے ایک ایسا اثر اور عوام کے اندر کیا، ایسا متاثر کیا عوام کو کہ اب شاید یہ والا جو معاملہ تھا ان کا کہ یہ ویڈیو بنانا، یہ انٹرویو لینا، یہ پریس کانفرنسز کروانا، یہ اس کی سمجھ لیں کہ اس ساری کی ساری اسٹریٹجی کے منہ پر اب چپیٹ پڑی ہے کہ اب ہر شخص اس طرح کا ایک اپنے ویوز دے رہا ہے، اپنی ویڈیو بنا کے اپلوڈ کر رہا ہے، اور وہ اپنے آپ کو کلیئر کیا جا رہا ہے کہ کل کو کہیں پکڑا بھی جائے، کوئی معاملہ ہو بھی جائے تو ان کی سٹیٹمنٹ آلریڈی بہرحال اب آ چکی ہے۔ اس کے بعد اگر وہ پکڑتے بھی ہیں تو اس سے کیا فرق پڑے گا، وہ زیادہ سے زیادہ ہر بندے کو پتہ چلے گا کہ یہ اب جو کیا یہ گن پوائنٹ پہ کیا ہے، اب جو یہ سارا کچھ کر رہے ہیں، اب یہ سارے کے سارے معاملات پریشرائز
کر کے کر رہے ہیں. اس پر ایک سب سے بہترین جو تجزیہ کیا ہے وہ منصور علی خان صاحب نے کہا ہے. وہ کہتے ہیں کہ اب اس وقت جو سچویشن بن چکی ہے عوام کے اندر عمران خان صاحب کی, کہ اگر عمران خان صاحب خود بھی آ کے کہہ دیں کہ 9 مئی کے جو واقعات ہوئے ان کا میں ذمہ دار ہوں, میں نے وہ کیا, میں باغی ہوں, میں ریاست کا غدار ہوں, اس پر بھی اب قوم جو ہے وہ یقین کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. اتنی سوچ جو ہے وہ ڈیولپ ہو چکی ہے عمران خان صاحب کے حوالے سے, یہ والی سوچ کہ یہ ساری چیزیں پریشرائز کر کے کروائی جا رہی ہیں. تو یہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب یہ ورکر نے ایک جو نیا سلسلہ شروع کر دیا اپنی ویڈیو بنا کے چڑھانا اور یہ کہنا کہ یہ ساری چیزیں جو ہیں ہم عمران خان صاحب کے ساتھ کھڑے ہیں, اپنی کمٹمنٹ دینا, عمران خان صاحب کے ساتھ اپنی سنسیئرٹی شو کروانا, یہ ایک ایسی پولیٹیکل اسٹریٹجی ہے جو ساری پریس کانفرنسز اور ساری جو ان کی حکمت عملی ان کو فیل کر کے رکھ دے گی. اور آنے والے وقت میں اب جو تحریک انصاف کے بارے میں یہ جو ایک بنایا جا رہا تھا, ایک غبار کھڑا کیا جا رہا تھا کہ تحریک انصاف کو پریشرائز کر کے اسے کرش کیا جا رہا ہے, اب یہ اسے کرش نہیں کیا جا سکے گا بلکہ انہیں اپنی حکمت عملی بدلنی پڑے گی. اور بہترین حکمت عملی اس وقت یہی ہو سکتی ہے کہ آپ کسی بھی طرح کسی بھی ذریعے جو بھی ہو سکتا ہے پولیٹیکل پارٹیز اسٹیبلشمنٹ مل بیٹھ کر عمران خان صاحب کے ساتھ اپنے معاملات طے کر لیں, ادروائز اور کوئی صورتحال نظر نہیں آتی. یہی پاکستان کے لیے بھی بہتر ہے. آپ بازار میں جائیں, گلی میں جائیں, چوکوں میں جائیں, جہاں پہ چلے جائیں, اب قوم کا ایک ایک فرد یہی سمجھنے لگ گیا کہ الیکشن ہی اس ملک کی بہتری کا واحد حل ہے. الیکشن بھی وہ جس میں پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان صاحب شامل ہوں گے. اللہ تعالیٰ میرا آپ کا ہم سب کا حامی و ناصر و دعاؤں میں یاد رکھیے گا. والسلام.